حشر میں پیار کہ حشر میں پیار سے بجھائے گے مدینے والے. سنے محبت کے ساتھ آواز ایک دو پوائنٹ کہ حشر میں پیار حشر میں پیار حشر میں پیار سے بجھائے کہ مدینے والے حشر میں پیار سے بجھائے کہ مدینے حشر میں پیار سے بجھائے کہ مدینے والے جامع کوثر کا پلائے کہ مدینے والے جامع کوثر حشر میں پیار سے بجھائے کہ مدینے والے. اور ایک اور شعر اسلام کا سب سے قیمتی شعر محبتوں کے ساتھ. اگر جس انسان کو سرکار کا بلاوا آ جائے تو دنیا میں کوئی بھی رکاوٹیں آئے لیکن اس کو حاضری دینی ہے, ہے نا؟ سبوں کی خواہش ہے کہ سرکار مدینے میں بلا لے. تو شیر سنی محبتوں کے ساتھ ایک بار مسکرا کر بول دیجیے سبحان اللہ, اور بلند آواز سے بول دیجیے سبحان اللہ. کہ جامع کوثر کا پلائے کہ مدینے والے ساری دنیا بھی مجھے جب مدینے میں بلائے کہ مدینے والے جب مدینے میں بلائے کہ مدینے والے حشر میں پیار سے بجھائے کہ جب قبر میں جائیں گے تو میرا عقیدہ ہے کہ سرکار جب آئیں گے تو اجالا ہی اجالا ہوگا. اب ایک شعر سنیں محبتوں کے ساتھ. علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, ان کی دعائیں لے کر قیمتی شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ. ملاحظہ کریں کہ قبر میں میرے اجالا خبر میں
जब मेरी कब्र जब मेरी कब्र में आए के मदीने वाले जब मेरी कब्र में आए के मदीने वाले हशर में से बुझाए के मदीने वाले। दादा शेर सुनिए, आपका पोता आया है हाफिज़े कुरान बनकर, एक मतलब दो तीन शेर। कैसा कहाँ गए अब्दुल समद साहब।